अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तुम्हारे शाही ख़ानदान में शरीना नाम की एक लड़की हुआ करती थी। अब्बास ने नौशी से पूछा, तुम उसे जानती होगी? जानती हूँ, नौशी ने कहा। वो हरकल की बेटी थी। वो तो कुछ अरसा हुआ ऐसी गायब हुई कि उसका कुछ पता भी न चला। तुम उसे किस तरह जानते हो? इस तरह कि वो हमारे पास है, अब्बास ने जवाब दिया। हम में से किसी ने उसे अगवा नहीं किया था। वो अपनी मर्जी से अपने दिल के हाथों मजबूर होकर मेरे एक दोस्त के साथ आ गई थी और अब उसकी बीवी है। मेरा यह दोस्त मेरी तरह जासूस है। वो जासूसी के लिए गया था। शरीना से मुलाकात हुई और दिली मोहब्बत ने दोनों को एक कर दिया। मैं उस वक्त लड़कपन की उम्र में थी, नौशी ने कहा। उसके साथ तो मेरी गहरी दोस्ती थी। बड़ी अच्छी लड़की थी। क्या वो तुम्हारे यहाँ खुश रहती है? मैं तुम्हें बताऊंगा तो तुम मानोगी नहीं, अब्बास ने जवाब दिया। खुद जाकर देखो तो तुम्हें यकीन आएगा कि वो कितनी खुश है। वो वाकई बहुत अच्छी खातून है। मैं इतना ही कहूँगा कि वो तो भूल ही गई है कि रूम के बादशाह की बेटी है। हमारे यहाँ फ़िज़ा ही कुछ ऐसी है और माहौल ऐसा जिसमें कोई धोखा और फरेब नहीं, मोहब्बत और खलूस है। कुछ दूर तक शरीना की बातें होती रहीं और नौशी बड़ी दिलचस्पी से पूछती रही कि मुसलमानों के यहाँ औरत के लिए मुशर्रती और दीगर हालात कैसे हैं। अब्बास उसे बताता गया। मालूम नहीं दिल में ये बात क्यों आती है, नौशी ने कुछ देर खामोश रहकर कहा। कुछ ऐसी ख्वाहिश उभर रही है कि तुम्हारे साथ ही चली चलूं। यह बात दिल में खटकने लगी है कि मेरे शाही खानदान में इज्जत, गैरत और हमीयत ख़त्म होती जा रही है। शाही खानदान में बदकारी एक जायज़ रिवाज की तरह चलती है। मुझे तुमने देख लिया है कि अपनी असमत की खातिर उस बद्दू जादूगर को तुम्हारे हाथों मरवाया और अब तुम्हारे मुकाबले में तलवार निकाल ली थी। मैंने तुम्हारे मुतल्लिक कोई ऐसी बात सोची ही नहीं, अब्बास ने कहा, और मैं ऐसी बात सोचूंगा भी नहीं। तुम जो सोचना चाहती हो सोचती रहो। मैं अपने फ़र्ज की अदायगी में कोताही नहीं करूंगा। एक और सोच आती है, नौशी ने कहा। तुम्हारे साथ तो चली चलूं, लेकिन मालूम नहीं तुम्हारा ख़ानदान कैसा है। मैं तुम्हारा मतलब जान गया हूँ, अब्बास ने उसकी बात काटते हुए कहा। तुम ये मालूम करना चाहती हो कि मैं भी तुम्हारी तरह शाही ख़ानदान का फ़र्द हूँ या मेरे ख़ानदान की हैसियत क्या है? अगर मैं कह दूं कि मैं बहुत ही अमीर कबीर ख़ानदान का फ़र्द हूं तो तुम मेरे साथ चल पड़ोगी, वरना नहीं। नौशी हंस पड़ी। उसकी हंसी का मतलब यही हो सकता था कि अब्बास बिन तलहा ठीक समझा। तुम सुनकर शायद हैरान होगी नौशी, अब्बास ने कहा। इस्लाम में कोई शाही ख़ानदान नहीं होता। हम जिन्हें अपना हुक्मरान बनाते हैं वो भी शाही ख़ानदान के नहीं होते। हम सब एक हैं और सब के हकूक़ और सब की हैसियत मसावी है। अगर हमारे खलीफा हमारे लश्कर में आ जाएं तो तुम मानोगी नहीं कि यह शख्स एक फातेह कौम का सबसे बड़ा सरदार है। तुम कहोगी कि यह तो बिल्कुल आम सा आदमी है। इस्लाम में बादशाह और रियाया का कोई तसव्वुर नहीं। बनी नू इंसान की मोहब्बत और हमदर्दी हमारा ईमान है। मैंने तुम्हें इसलिए उस शैतान से नहीं बचाया कि तुम बड़ी खूबसूरत और शाही ख़ानदान की लड़की हो, बल्कि इसलिए कि तुम मजबूर और बेसहारा लड़की हो और जज्बात में आकर गलत और पुरखतर रास्ते पर चल निकली थी। तो क्या मुसलमानों के मुताल्लिक जो कुछ सुनती रही हूँ वो गलत है? नौशी ने कहा। मैंने सुना है कि मुसलमान लुटेरे और वाशी लोग हैं। मुझसे ना पूछो, अब्बास ने कहा। हमने मिस्र के दो बड़े शहर अरीश और फरमा फतह किए हैं। उनके दरमियान और इर्द गिर्द बेशुमार गाँव हैं। वहाँ जाकर ईसाइयों से पूछना कि फातेह मुसलमानों ने उनके साथ क्या सलूक रवा रखा है। तुम्हें अपने सवाल का जवाब मिल जाएगा। मैं शाही ख़ानदान का ही फ़र्द हूँ और तुम मेरे साथ शादी करना चाहती हो तो भी मैं तुम्हें अपने साथ नहीं ले जाऊंगा, क्योंकि तुम मेरे हाथ में एक अमानत हो, अपने माँ बाप की अमानत। मेरे मजहब का हुक्म है कि अमानत उन तक पहुँचाऊँ जिनकी मलकियत है। ठहरो, अब्बास ने घोड़े की बाग खींच कर कहा। घोड़े के टाप सुन रही हो? नौशी ने भी अपने घोड़े की बाग खींची और कान खड़े किए। दौड़ते घोड़े के टाप बड़ी ही दूर की आवाज़ की तरह सुनाई दे रहे थे। वो घुड़सवार कोई भी हो सकता था, लेकिन उन दोनों को खतरा यह महसूस हो रहा था कि नौशी के मंगेतर को जब पता चलेगा कि नौशी और सेलिनोश गायब हैं तो वो उनके ताक़ुब में ज़रूर आएगा। यह घुड़सवार नौशी का मंगेतर हो सकता था और वो कोई बद्दू भी हो सकता था। किसी ने देख लिया होगा कि हामून मरा पड़ा है और सेलिनोश नौशी के साथ लापता है। कत्ल का शक बल्कि यकीन उन्हीं पर हो सकता था, लिहाजा कोई बद्दू उनके ताक़ुब में आ रहा होगा। घोड़े के टाँप अब वाज़े हो गए थे और लगता था जैसे घोड़ा उन्हीं की तरफ आ रहा है। वो दोनों मुड़ मुड़ कर देखते चलते ही गए। घोड़ा खासी तेज दौड़ता आ रहा था। उन दोनों की रफ्तार मामूली थी। पूरा चांद ऊपर आ गया था और जंगल की चांदनी पहले से ज्यादा शफाफ हो गई थी।
اب جو انہوں نے پیچھے دیکھا تو انہیں گھوڑا نظر آنے لگا۔ وہ رک گئے۔ وہ گھڑ سوار کوئی عام سا مسافر ہوتا تو معمول کی چال چلتا، لیکن وہ سر پر گھوڑا دوڑاتا آ رہا تھا اور دیکھتے ہی دیکھتے بالکل قریب آ گیا۔ نوشی، گھڑ سوار نے للکار کر کہا، اتنی آسانی سے نہیں جا سکو گی، تلوار نکال لے او بدو، پھر نہ کہنا کہ میں نے تجھے مقابلے کی مہلت نہیں دی تھی۔ وہ نوشی کا منگیتر ہی تھا، وہ تلوار لہراتا آ رہا تھا۔ اس نے گھوڑا روکا اور عباس کو للکار کر گھوڑا عباس اور نوشی کے ارد گرد آہستہ آہستہ دوڑانے لگا۔ میں تجھے موقع دیتا ہوں اے رومی، عباس بن طلحہ نے کہا، میں اس لڑکی کو اپنے ساتھ نہیں لے جا رہا، اسے اس کے ماں باپ کے پاس لے جا رہا ہوں۔ جھوٹے بدو، منگیتر نے کہا، میں جانتا ہوں تو اسے کہاں لے جا رہا ہے۔ نوشی نے عباس سے کہا کہ وہ تلوار نکال لے اور اس کے ساتھ کوئی بات نہ کرے۔ نوشی نے اپنی تلوار نکال لی۔ منگیتر نے کچھ ایسی ناروا باتیں کہہ دی کہ عباس کو تلوار نکالنی ہی پڑی، ورنہ عباس کی کوشش یہ تھی کہ لڑنے تک نوبت نہ آئے، مگر منگیتر غصے سے بولا ہوا جا رہا تھا اور بڑھ بڑھ کر تلوار عباس کے آگے لہراتا تھا۔ آخر عباس اور نوشی کے منگیتر میں تیغ زنی شروع ہو گئی۔ دونوں اپنے گھوڑوں کو گھما پھرا کر اور پینترے بدل بدل کر ایک دوسرے پر وار کر رہے تھے، وار روک بھی رہے تھے۔ دونوں ماہر تیغ زن تھے، تلواریں ٹکراتی اور جسموں سے دور رہتی تھیں۔ نوشی بھی تلوار لہرا کر منگیتر پر حملہ آور ہوئی، لیکن عباس نے اسے ڈانٹ کر پیچھے کر دیا اور کہا کہ ایک کے مقابلے میں دو تلواروں کا آنا بزدلی ہے۔ ان کی لڑائی تیز اور تیز تر ہوتی چلی گئی۔ نوشی اس قدر غصے میں بفری ہوئی تھی کہ وہ اس لڑائی سے الگ نہ رہ سکی، بار بار درمیان میں آتی تھی، لیکن دو مردوں کی لڑائی میں اس کی دخل اندازی کامیاب نہیں ہوتی تھی۔ عباس بار بار اسے پیچھے رہنے کو کہتا تھا۔ آنے دے آگے اسے، منگیتر نے غضبناک آواز میں کہا، اسے میری ہی تلوار سے مرنا ہے، تم دونوں زندہ نہیں جا سکو گے، تم پیچھے ہٹ جاؤ عباس۔ نوشی نے کہا، یہ میرے ہاتھوں مرنا چاہتا ہے، پیچھے رہ نوشی۔ عباس نے گرج کر کہا، میں اسے زندہ رکھنا چاہتا ہوں۔ منگیتر گھوڑا ایک طرف لے گیا اور ان دونوں کے ارد گرد دوڑانے لگا۔ کیا نام لیا ہے اس کا؟ منگیتر نے پوچھا۔ عباس بن طلحہ، عباس نے کہا، میرا نام سلی نوش نہیں، میں مسلمان ہوں، میری تلوار مسلمانوں کے خون کی پیاسی ہے۔ اب منگیتر قہر اور غضب سے عباس پر حملہ آور ہوا، لیکن عباس کی تلوار منگیتر کے پہلو میں اتر گئی۔ عباس نے تلوار کھینچ کر اس کی گردن پر ایسا وار کیا کہ آدھی گردن کاٹ دی اور وہ گھوڑے سے ایک طرف گر پڑا۔ چلو نوشی، عباس نے کہا، میں نے اسے زندہ رہنے کا موقع دیا تھا، لیکن اسے اسی انجام کو پہنچنا تھا۔ نوشی کی طرف سے عباس کو کوئی جواب نہ ملا، جیسے نوشی وہاں تھی ہی نہیں۔ عباس نے ادھر دیکھا جدھر نوشی کو ہونا چاہیے تھا، لیکن ادھر نوشی کا گھوڑا کھڑا تھا اور نوشی گھوڑے کی پیٹھ پر نہیں تھی۔ عباس کو نوشی زمین پر گری نظر آئی۔ عباس کود کر گھوڑے سے اترا اور نوشی تک پہنچا۔ نوشی کے کپڑے خون سے لال ہو گئے تھے۔ عباس نوشی کے پاس بیٹھ گیا اور پوچھا کہ یہ کیا ہوا ہے؟ نوشی درد سے کرہتی اتنا ہی کہہ سکی کہ بدبخت، مرتے مرتے تلوار میرے سینے میں اتار گیا ہے۔ یہ نوشی کے آخری الفاظ تھے اور اس کا سر ایک طرف ڈھلک گیا۔ عباس بن طلحہ نے دونوں کی لاشیں وہیں چھوڑیں، ان کے گھوڑوں کی باگیں اپنے گھوڑے کے پیچھے باندھی اور چل پڑا۔ وہ اتنی اچھی نسل کے گھوڑے چھوڑنا نہیں چاہتا تھا۔ اسے ذرا بھی افسوس نہ ہوا کہ اتنی خوبصورت لڑکی ماری گئی ہے۔ اسے اطمینان ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے اس فرض سے جو اس نے خود ہی اپنے لیے پیدا کر لیا تھا جلد ہی سبکدوش کر دیا ہے، اور اس نے امانت میں خیانت نہیں کی۔ عباس نوشی اور اس کے منگیتر کی لاشیں وہیں چھوڑ کر اور ان کے گھوڑے ساتھ لے کر ذرا ہی دور گیا تھا کہ اسے اسی طرف سے جس طرف سے منگیتر آیا تھا دوڑتے گھوڑے کے ٹانپ سنائی دینے لگے۔ عباس نے یوں نہ کیا کہ ادھر ادھر ہو کر یا کہیں چھپ کر دیکھتا کہ اب کون آ رہا ہے۔ اس نے گھوڑا وہیں روک لیا اور آنے والے گھڑ سوار کا انتظار کرنے لگا۔ گھوڑے کے ٹانپ بلند اور قریب تر آتے گئے۔ کچھ ہی دیر بعد چاندنی میں اسے گھوڑا اور گھڑ سوار کا حوالہ نظر آنے لگا۔ وہ کوئی اکیلا آدمی تھا، صاف نظر آتا تھا کہ اس کے ہاتھ میں تلوار نہیں ہے۔ عباس نے اپنا ایک ہاتھ تلوار کے دستے پر رکھ لیا۔ وہ کوئی بدو ہی ہو سکتا تھا۔ وہ گھڑ سوار اس جگہ پہنچ گیا جہاں نوشی اور اس کے منگیتر کی لاشیں پڑی تھیں۔ وہ گھوڑے سے اترا اور دونوں لاشوں کے پاس بیٹھ کر انہیں دیکھنے لگا۔ چاندنی تو بڑی صاف تھی، لیکن اتنی دور سے چہرہ نہیں پہچانا جاتا تھا۔ عباس کو یوں لگا جیسے وہ نوشی کا بدو ملازم ہے۔ عباس اس کی طرف چل پڑا۔ وہ بدو ملازم ہی تھا جو عباس کو اپنی طرف آتا دیکھ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ عباس گھوڑے سے اترا اور اس کے پاس چلا گیا۔ اس ملازم سے اسے کوئی خطرہ نہیں تھا، ایک اس لیے کہ وہ ملازم تھا اور دوسرے اس لیے کہ وہ بدو تھا۔ یہ کیا ہوا ہے؟ بدو ملازم نے ڈھیلی سی آواز سے پوچھا۔
इस बदकिस्मत को मौत इधर ले आई थी। अब्बास ने कहा, और तुम्हारी ये शहजादी इसी मंगेतर के हाथों कत्ल हुई है। ये शख्स मेरी तलवार से मारा गया है। क्या तुम इनके पीछे आए हो? मैं शहजादी के पीछे आया था। मुलाजिम ने जवाब दिया, बड़ी अच्छी शहजादी थी, मुझे मुलाजिम समझती ही नहीं थी। उसके आंसू निकले। बद्दू मुलाजिम ने अब्बास बिन तलहा को बताया कि मंगेतर किस तरह इस तरफ आ गया था। हुआ यूं था कि जब अब्बास अपने खेमे से 2 ज़ेनें उठाकर निकल रहा था तो उस मुलाजिम की आंख खुल गई थी। वो चूंकि छोटी हैसियत का आदमी था, इसलिए अब्बास से ये पूछने की जुर्रत न की कि वो ज़ेनें कहाँ ले जा रहा है। लेकिन यूं क्या कि जब अब्बास निकल गया तो मुलाजिम ने उठकर उसे देखा कि वो कहाँ जा रहा है। मुलाजिम ने अब्बास को घोड़ों पर जीने कसते देखा, फिर अब्बास और नौशी को घोड़ों पर सवार होते देखा, और फिर यह देखा कि वो किस तरफ गए हैं। उसने ये जुर्रत भी ना की कि नौशी के मंगेतर को बताता कि अब्बास और नौशी कहीं चले गए हैं। वो अपने खेमे में जाकर बैठ गया। खासा वक्त गुजर गया तो बद्दू मुलाजिम ने नौशी के मंगेतर को देखा कि वो खेमे से निकलकर चंद कदम आगे जा रहा था और हमून के खेमे की तरफ देख रहा था। जरा देर वहां रुककर मंगेतर हमून के खेमे की तरफ चला गया। उस वक्त मुलाजिम अपने खेमे से बाहर आया और मंगेतर को देखने लगा। उस वक्त भी उसने यह हिम्मत न की कि मंगेतर को बता दे कि वो दोनों तो कहीं चले गए हैं। कुछ देर बाद मंगेतर दौड़ता हुआ अपने खेमे की तरफ आया। उस वक्त मुलाजिम आगे हुआ और पूछा कि वो क्यों दौड़ रहा है। मंगेतर ने उसे बताया कि हमून मरा पड़ा है और वो बद्दू और नौशी कहीं भी नजर नहीं आ रहे। तुम जरूर जानते होगे कि बद्दू कहाँ रहते हैं। नौशी के मंगेतर ने मुलाजिम से पूछा। वो बद्दू हमून को कत्ल करके नौशी को अपने साथ ले गया है। वो यकीनन उसे अपने घर ले गया है। तुम आओ और मेरे साथ चलो और मुझे बताओ कि ये बद्दू कहाँ कहाँ रहते हैं। उनके सरदार से मुझे मिलवाओ। मुलाजिम अभी उसे कुछ बता ही नहीं सका था कि मंगेतर दौड़ता अपने खेमे में गया और जैन उठा लाया। उसने मुलाजिम से कहा कि फौरन अपनी जैन उठा ले और घोड़ा तैयार करे। मुलाजिम ने उसे बताया कि सरी नौश और नौशी इस तरफ नहीं गए जिधर बद्दू रहते हैं, वो बलबीस की तरफ गए हैं। ये बद्दू सली नौश न फरमा जाएगा न बलबीस। नौशी के मंगेतर ने कहर भरी आवाज में कहा, तुम ये बताओ क्या इस तरफ भी बद्दू के कोई कबीले रहते हैं? बहुत दूर जाकर रास्ता दाएं को मुड़ता है। मुलाजिम ने जवाब दिया, ये रास्ता खासा आगे जाकर फिर दाएं को मुड़ता है और कुछ आगे जाकर एक इलाका आता है जिसमें बद्दू के 2 कबीले रहते हैं। क्या तुम सलीनोश को जानते हो? मंगेतर ने पूछा। वो कौन से कबीले का सरदार है? नहीं, मुलाजिम ने जवाब दिया, मैंने इसे पहली बार देखा था। मुझे कुछ ऐसा शक भी होता है कि यह शख्स बद्दू है ही नहीं। मुझे भी यही शक है। मंगेतर ने कहा, वो लड़की को ले उड़ा है, तुम भी मेरे साथ चलो। मुलाजिम ने गुलामाना अंदाज से बात करते हुए उसके साथ जाने से इनकार कर दिया। उसने कहा कि वो घोड़ा इतनी तेज नहीं दौड़ा सकता और अगर कहीं लड़ने की जरूरत महसूस हुई तो वो लड़ भी नहीं सकेगा। नौशी का मंगेतर इस कदर गुस्से में और जल्दी में था कि मुलाजिम को अपने साथ चलने पर मजबूर न किया। घोड़े पर सवार हुआ और घोड़ा दौड़ा दिया। अब्बास ने उसे सुनाया कि ये दोनों किस तरह मरे हैं। फिर उसे कहा कि वो बलबीस जाए तो नौशी के माँ बाप को बताए कि क्या वाक़या हुआ था। लेकिन मुलाजिम ने कहा कि अब तो वो अपने कबीले में ही जाएगा, क्योंकि उसे डर है कि वो बलबीस गया तो नौशी का जर्नैल बाप गुस्से में उसे ही कत्ल कर देगा। ये मसला अब्बास बिन तलहा का नहीं था। बद्दू मुलाजिम बलबीस जाता या अपने कबीले में चला जाता, अब्बास का उसके साथ कोई ताल्लुक ना था। अब्बास फरमा की तरफ चल पड़ा। अब्बास बिन तलहा 1.5 या 2 दिनों की मुसाफत के बाद फरमा पहुंचा और सीधा सिपा सलार अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास गया। अब्बास अमर बिन आस के जसूसी के उस निज़ाम का एक बड़ा ही काबिल और दानिशमंद फर्द था जो उन्होंने सारे मिस्र में एक जाल की तरह फैला दिया था। अब्बास 1 महीने और कुछ दिनों बाद जसूसी का मिशन पूरा करके वापस आया था। कोई नई खबर लाए हो? अमर बिन आस ने अब्बास से पूछा। अब्बास ने अपनी जसूसी की पूरी रिपोर्ट सिपा सलार को पेश की और आखिर में नौशी और हमून का वाक़या सुनाया। कोई एक बात भी छुपाई नहीं और ज़रा ज़रा सी तफसील सुना डाली। सिपा सलार ने अब्बास को हल्की सी सरजनश की कि वो खामखा दूसरों के मसाइल में अपनी टांग जा अड़ाता है। ये भी तो हो सकता था कि लड़की के मंगेतर की बजाय वो मंगेतर के हाथों कत्ल हो जाता। मेरा कोई ज़ाती मफाद नहीं था सिपा सलार, अब्बास ने कहा। मैंने जब लड़की की ज़बानी सुना कि वो इन बद्दू को रोमी फ़ौज में शामिल करने आई है और उसका दूसरा मकसद यह है कि बद्दू का जो लश्कर मुसलमानों से जा मिला है उसे वर्गला कर मुसलमानों से हटाया जाए, तो मैंने अपना फ़र्ज समझा कि अपनी शनाख्त बदल कर उनके साथ हो लूँ। यह देखना बहुत ही ज़रूरी था कि ये लोग क्या कार्रवाई करते हैं और उन्हें कुछ कामयाबी हासिल होती है या नहीं। हमारे लिए यह मामला बड़ा ही अहम और नाजुक था। देखें सिपा सलार,
ان دونوں سے کتنی اہم معلومات مل گئی ہیں، بعض معلومات کی تصدیق ہو گئی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں رہا کہ مکوکس اور اتربون آپس میں متفق نہیں کہ وہ مصر کا دفاع کس طرح کریں۔ مکوکس محتاط رویہ اختیار کرنا چاہتا ہے اور اتربون لڑنے کے حق میں ہے۔ اس رومی لڑکی نے مجھے بتایا تھا کہ ہرقل نے ان دونوں کو پورے اختیارات دے دیے ہیں، لیکن یہ بھی کہا ہے کہ قبطی عیسائیوں پر نظر رکھنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ بغاوت کر دیں۔ اس صورت میں مصر کو مسلمانوں سے بچانا ممکن نہیں رہے گا۔ یہ بدو ہمارا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ عمر بن عاص نے کہا، انہیں ہم نے فرما کا مال غنیمت اسی حساب سے دیا ہے جس حساب سے ہم نے اپنے لشکر میں تقسیم کیا ہے۔ وہ بہت ہی خوش ہیں۔ آخری فیصلہ تو آپ کو ہی کرنا ہے سپہ سالار۔ عباس بن طلحہ نے مشورہ دیا، میں جو کچھ دیکھ آیا ہوں اس کے پیش نظر میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ کو کمک کا انتظار نہیں کرنا چاہیے اور فوراً پیش قدمی کر کے بلبیس پہنچنا چاہیے۔ رومیوں کو سنبھلنے اور دم لینے کا موقع نہ دیں، انہیں سوچنے کی مہلت نہ دیں۔ سپہ سالار عمر بن عاص کو کسی کے مشورے کی ضرورت نہیں ہوا کرتی تھی۔ وہ غیر معمولی طور پر دانش مند اور جرأت مند تھے۔ ان میں خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی صفات پائی جاتی تھیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تھا کہ عمر بن عاص کو مصر پر حملے کی اجازت نہ دی جائے، کیونکہ یہ خالد بن ولید کی طرح بے خطر اور بے دھڑک ایسے خطروں میں کود جاتے ہیں جہاں مجاہدین کے پورے لشکر کی ہلاکت صاف نظر آنے لگتی ہے۔ جب نوشی بدو کے علاقے میں چلی گئی تھی، اس کا شکست خوردہ جرنیل باب بلبیس پہنچا اور فرما کی شکست کی خبر سنائی تو وہاں موت کا سکوت طاری ہو گیا۔ اس کی فوج کے بکھرے ہوئے سپاہی جب ایک ایک دو دو کر کے بلبیس پہنچے تو انہوں نے مسلمانوں کی شجاعت اور بہادری کی ایسی باتیں سنائیں کہ بلبیس میں جو فوج تھی اس پر دہشت طاری ہو گئی۔ دو یورپی مورخوں نے لکھا ہے کہ رومی فوج میں یہ بات پھیل گئی اور سپاہیوں کی زبان پر چڑھ گئی کہ مسلمانوں کی فوج کی تعداد بہت ہی تھوڑی نظر آتی ہے، لیکن جب لڑائی شروع ہوتی ہے تو ان کی تعداد کئی گنا بڑھ جاتی ہے۔ اس سے یہ تاثر پیدا ہوا کہ مسلمانوں میں کوئی پراسرار اور غیبی طاقت ہے، ورنہ انسان اس طرح نہیں لڑ سکتے۔ ناظرین، عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنگی صورتحال سے قاصدوں کے ذریعے آگاہ رکھتے تھے اور ہر بدلتی صورت تفصیل سے لکھوا کر بھیجتے تھے۔ تیز رفتار اور بڑی ہی سخت جان قسم کے قاصد تھے جنہیں اس کام کی خصوصی تربیت دی گئی تھی۔ نقشے پر مصر اور مدینہ کا فاصلہ دیکھیں، بڑا ہی زیادہ فاصلہ ہے۔ وثوق سے نہیں کہا جا سکتا کہ اس دور میں گھوڑے کی پیٹھ پر یہ فاصلہ 1 مہینے میں طے ہوتا تھا یا اس سے کچھ زیادہ دن لگتے تھے، لیکن تیز رفتار قاصد چند دنوں میں یہ فاصلہ طے کر لیا کرتے تھے۔ یہ راستہ ان علاقوں میں سے گزرتا تھا جو مجاہدین اسلام نے سلطنت اسلامیہ میں شامل کر لیے تھے۔ قاصد خشکی کے راستے بحیرہ کلزم پھر بحیرہ احمر کے کنارے کنارے مدینہ تک آتے جاتے تھے۔ تمام راستے میں چوکیاں بنا دی گئی تھیں جن میں نہایت اعلیٰ نسل کے تازہ دم گھوڑے تیار رکھے جاتے تھے۔ قاصد تھکے ہوئے گھوڑوں کو چوکی پر چھوڑتے اور تازہ دم گھوڑے پر سفر جاری رکھتے تھے۔ کہیں کہیں وہ کھانے پینے اور ذرا سا سستانے کے لیے رک جاتے تھے، لیکن کیا دن اور کیا رات وہ گھوڑے کی پیٹھ پر مسلسل سفر میں رہتے تھے۔ اس طرح پیغام رسانی کا نظام صحیح معنوں میں برق رفتار بنا دیا گیا تھا۔ ہر چند روز بعد عمر بن عاص کا قاصد مدینہ پہنچتا اور تازہ صورتحال کا پیغام امیر المومنین تک پہنچاتا تھا۔ تاریخ کے مطابق ہر پیغام میں عمر بن عاص کمک کے لیے لکھتے تھے، لیکن انہوں نے ایسی بات کبھی نہیں لکھی تھی کہ انہیں کمک نہ ملی تو وہ پیش قدمی روک دیں گے اور یہ جنگی مہم آگے نہیں بڑھ سکے گی۔ ان کا ہر پیغام حوصلہ افزا ہوتا تھا، جیسے انہیں کسی بھی قسم کی مایوسی نہیں۔ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس قسم کے حوصلہ افزا پیغامات کو دیکھ کر کمک کی ضرورت محسوس نہیں کرتے تھے۔ ان کی زیادہ تر توجہ مصر پر ہی مرکوز تھی۔ تاریخ کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ مصر پر لشکر کشی کے سب سے بڑے مخالف بزرگ صحابی حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ اس مخالفت میں وہ حضرت عمر سے ناراضگی کی حد تک پہنچ گئے تھے، لیکن اب وہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر زور دے رہے تھے کہ عمر بن عاص کو کمک بھیجی جائے۔ پھر کیا وجہ تھی کہ کمک میں تاخیر ہو رہی تھی؟ تاریخ نویسوں نے اس سوال پر قیاس کے گھوڑے دوڑائے ہیں اور لے دے کی ہے۔ اس طرح کچھ وجوہات سامنے آ گئی ہیں۔ ایک روز امیر المومنین نے فجر کی نماز کے بعد سب کو روک لیا اور کمک کے مسئلے پر بات چیت شروع کی۔ انہوں نے صرف اتنا کہا کہ اللہ اچھی نیتوں کا اجر بہت اچھا دیا کرتا ہے۔ پھر انہوں نے کمک کی تاخیر کی وجوہات بیان کی، جو مختصر یوں ہیں کہ عراق سے کسرا ایران کو بے دخل کر دیا گیا تھا، لیکن ان کی حالت اس شیر جیسی تھی جو بری طرح زخمی ہو چکا ہو لیکن ابھی مرا نہ ہو۔ خطرہ تھا کہ زخمی شیر آخری حملہ ضرور کرے گا۔ اس خطرے کے پیش نظر عراق کے محاذ سے کوئی نفری نکالی نہیں جا سکتی تھی
ادھر پورے کا پورا ملک شام سلطنت اسلامیہ میں شامل کر لیا گیا تھا، لیکن طاعون کی وبا سے مجاہدین کے لشکر کا تقریباً تیسرا حصہ چل بسا تھا اور بہت سے نامور سپہ سالار دنیا سے اٹھ گئے تھے۔ اس قدرتی آفت کی پیدا کردہ کمی کو پورا کرنا تھا، اس میں مزید کمی نہیں کی جا سکتی تھی۔ پھر حضرت عمر نے ایک وجہ یہ بتائی کہ انہیں یقین ہے کہ عمرو بن عاص عریش کو فتح کر چکے ہیں اور زیادہ سے زیادہ آگے بڑھے تو فرما تک جائیں گے اور وہاں کمے کا انتظار کر کے آگے بڑھیں گے۔ حضرت عمر کو پہلے عمرو بن عاص نے یہ پیغام بھیج دیا تھا کہ بدو کا ایک لشکر ان کے ساتھ آن ملا ہے جس نے رسد کا مسئلہ حل کر دیا ہے اور لشکر لڑائی میں بھی شامل ہوگا۔ حضرت عمر کو اس پیغام سے تسلی ہو گئی تھی، مگر چند ہی دن گزرے تھے کہ فرما سے عمرو بن عاص کا ایک اور پیغام آ گیا جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ اپنا کتنا جانی نقصان ہوا ہے اور بدو کتنے مارے گئے ہیں۔ ان تفصیلات میں ایسے شدید زخمیوں کا بھی ذکر تھا جو ہمیشہ کے لیے یا کچھ عرصہ کے لیے لڑائی کے قابل نہیں رہے تھے۔ فرما کی فتح نے جانوں کی خاصی زیادہ قربانی لی تھی۔ بدو اس لیے زیادہ مارے گئے تھے کہ انہیں کسی منتظم لشکر کے ساتھ رہ کر لڑنے کا تجربہ نہیں تھا۔ عمرو بن عاص نے لکھا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں کمک مل گئی تھی، لیکن اب اپنے لشکر اور بدو کی اس کمک کی تعداد اتنی رہ گئی ہے کہ کمک کی شدید ضرورت ہے۔ عمرو بن عاص نے یہ بھی لکھا کہ وہ اگلی صبح بلبیس کی طرف کوچ کر رہے ہیں۔ اس اطلاع نے امیر المومنین کو پریشان کر دیا۔ انہیں اچھی طرح معلوم تھا کہ اتنے تھوڑے لشکر کے ساتھ بلبیس کو محاصرے میں لینا کس قدر بڑا خطرہ ہے۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔